भाई हुकूमत ने जो कीमतें तो नहीं बढ़ाई, हुकूमत ने तो जो है वो कीमतों को कम रखने की कोशिश की है, और उसके बाद जो है वो अब गरीब आदमी के ऊपर जो बोझ है उसको कम करने की जो है वो कोशिश की है। एक दूसरे का गिरेबान नहीं पकड़ना, या हमने जो है वो एक दूसरे को गालियां दे के जो है वो उसमें अपने आप को जो है वो तबाही की तरफ नहीं लेके जाना। और उस पे जो मोटरसाइकिल जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो वनरेबल क्लास है। इसी तरह से जो किसान है, जो जिसने अब हार्वेस्टिंग सीज़न, जो कटाई का सीज़न है, तो उसमें उसने ट्रैक्टर भी चलाना है, हार्वेस्टर भी चलाना है, तो उसको 1500 रुपये फ़ी एकड़ के हिसाब से जो है, अगर किसी के 4 एकड़ हैं तो उसको 6000 रुपये दिया जाएगा, 8 एकड़ हैं तो उसको 12000 रुपये दिया जाएगा। तो उनको जो है वो उनके लिए जो है वो सब्सिडी जो है वो मंजूर की गई है। इसी तरह से जो ट्रांसपोर्ट है, गुड्स ट्रांसपोर्ट है, जो सामान को इन बिटवीन सिटीज़ और प्रोविंस जो है वो यानी उसकी तरसील करते हैं, तो उनके लिए जो है वो 70,000 और 80,000 जो है वो गाड़ी की कैपेसिटी के मुताबिक वो जो है वो उनके लिए जो है वो सब्सिडी जो है वो अप्रूव की गई, ताकि वो किराए में इजाफा ना करें। ये भी साथ उनकी को जो ये मदद दी जा रही है, सपोर्ट दी जा रही है, तो उसमें ये भी है कि वो साथ जो है वो इसमें इजाफा ना करें। और साथ ही जो मुसाफिर गाड़ियाँ हैं, बसेस हैं, तो उनको 1 लाख रुपए महीना जो है वो दिया जाएगा कि भाई आप भी अपने किरायों में जो है वो इजाफा ना करें, अपना मुनाफा भी थोड़ा कम करें, और जो है वो ये आप सपोर्ट भी लें और इसमें किरायों में इजाफा ना करें और लोगों के ऊपर जो है वो बोझ ना डालें। तो इस तरह से जो है ये टारगेटेड सब्सिडी जो है वो उसके ऊपर फिर ये फैसला हुआ कि टारगेटेड सब्सिडी दी जाए, और जो हमारे यानी कॉमन मैन है, जो सफ़ेद पोश है, जो यानी आम आदमी है, क्लर्क है, शॉपकीपर है, तो उनको जो है वो इस तरह से सपोर्ट की जाए ताकि वो इस जो है वो सूरत हाल का जो है वो मुकाबला कर सके। भाई हुकूमत ने जो कीमतें तो नहीं बढ़ाई, हुकूमत ने तो जो है वो कीमतों को कम रखने की कोशिश की है, और उसके बाद जो है वो अब गरीब आदमी के ऊपर जो बोझ है उसको कम करने की जो है वो कोशिश की है। और ये जो कीमतें जो हैं वो इसमें जो है वो गवर्नमेंट का तो कोई इसमें अमल दखल नहीं है। कीमतें जो है वो जंग की वजह से बढ़ी हैं, और जंग सभी को मालूम है कि जंग जो है वो किसने शुरू की है, किस तरह से जो है वो शुरू की है। और अब कुछ लोग जो हैं वो इन चीज़ों को वो उन ऑस्टेरिटी मेजर्स को जो इस यानी कीमतों को बढ़ाने से पहले बाकायदा तौर पे लिए गए, और जिनसे एक फ़ंड क्रिएट करके जो है वो 3 हफ्तों में जो है वो इस कीमतों में जो राइज़ है उसको रोका गया, उसकी बात नहीं करते। वो अब ये जो टारगेटेड जो सब्सिडी दी जाने वाली है, जिसके ऊपर पूरी क़यादत ने, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने बैठ के जो है वो इस चीज़ को जो है वो मंजूर किया, उसकी बात नहीं करते। वो अपने सियासी एजेंडे को जो है वो आगे बढ़ाने के लिए वो जो है वो इस किस्म का प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, या लोगों को गुमराह करना चाहते हैं कि जी ये हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट किया जाए। पहली बात तो ये है कि अगर ये इजाफ़ा जो है, अगर ये दुनिया में नहीं हुआ और बाकी मुल्कों में जो हालात हैं वो उनके सामने नहीं हैं, कि दुनिया में तो अब ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया में देखें, वहाँ पे जो है वो किसी कीमत पे भी पेट्रोल और जो है वो डीजल जो है वो अवेलेबल ही नहीं है। यहाँ पे ये मौजूदा हुकूमत की अंडर द लीडरशिप ऑफ प्राइम मिनिस्टर जो है ये दिन रात की मेहनत थी कि इसमें अभी तक, आज तक और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी नहीं, कि एक दिन के लिए भी जो है वो ऐसा वक्त नहीं आया कि हमारे पेट्रोल पंप्स के ऊपर जो है वो लाइनें लगी हों और लोग वहाँ पे जाएं और उनको पेट्रोल जो है वो मैसर ना हो। इंडिया में हालत ये है कि वहाँ पे जो है वो अवेलेबल ही नहीं है। ऑस्ट्रेलिया तक में जो है वो ये सूरत हाल है। तो उस सूरत हाल की तरफ देख के हुकूमत को क्रेडिट देने की बजाय वो इस तरह से इस मामले को जो है वो प्रोपागेट कर रहे हैं कि जी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो एहतिजाज किया जाए। आएँ इकट्ठे हो के आप हुकूमत के जो है वो इन इक़दामात को अप्रिशिएट करें, हुकूमत का इन मामलात को
جو ہے وہ ہینڈل کرنے کا، ان معاملات کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے آگے بڑھانے کے لیے جو ہے وہ حکومت کی مدد بھی کریں، حکومت کو سجیشنز بھی دیں اور حکومت کے ہاتھ مضبوط کریں تاکہ وہ بین الاقوامی طور پہ جو رول ادا کر رہی ہے اس جنگ کو رکوانے کا، اس میں اس کی اور زیادہ جو ہے اس کی جو ہے وہ طاقت ہو، اور زیادہ جو ہے اس میں جو ہے وہ زور ہو اور وہ کامیاب ہو، بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو فساد کے اوپر جو ہے وہ اکسا رہے ہیں، آپ لوگوں کو جو ہے وہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ پروٹیسٹ کا کر رہے ہیں۔ بھئی حکومت نے جو قیمتیں تو نہیں بڑھائیں، حکومت نے تو جو ہے وہ قیمتوں کو کم رکھنے کی کوشش کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب غریب آدمی کے اوپر جو بوجھ ہے اس کو کم کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی ہے، اور حکومت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ بند ہو۔ تو پروٹیسٹ تو جو ہے وہ تو اسرائیل کے خلاف ہونا چاہیے۔ اس مشکل گھڑی میں جو ہے وہ اپنے اندر جو ہے وہ ایک تفریق پیدا کریں اور افراتفری کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کریں، ہم اپنے آپ کو کمزور کریں، ہم اپنے ملک کو جو ہے وہ کمزور کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ملک کو مضبوط کریں، ایک دوسرے کا گریبان نہیں پکڑنا، یا ہم نے جو ہے وہ ایک دوسرے کو گالیاں دے کے جو ہے وہ اس میں اپنے آپ کو جو ہے وہ تباہی کی طرف نہیں لے کے جانا۔ اور یہ جو سیاسی مقاصد ہیں ان سے ذرا اس وقت جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو اوپر اٹھا کے رکھیں، اور میں پاکستان کے غیور عوام سے بھی یہ اپیل کروں گا کہ یہ وہ گھڑی ہے کہ اس میں ہمیں اس مشکل کو، کیونکہ یہ مشکل ابھی تو یہ ہے نا کہ قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اگر یہ جنگ اسی طرح سے جاری رہتی ہے اور 2 مہینے 4 مہینے، تو ہو سکتا ہے اس سے بھی برے جو ہے وہ حالات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے پوری دنیا کو، صرف پاکستان کو نہیں۔ تو پھر ہم نے جو ہے وہ ایک جو ہے وہ ریزیلینٹ اور ایک پرعزم اور ایک بہادر قوم کے طور پہ ہم نے ان چیزوں کا جو ہے وہ مقابلہ کرنا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کا گریبان نہیں پکڑنا، یا ہم نے جو ہے وہ ایک دوسرے کو گالیاں دے کے جو ہے وہ اس میں اپنے آپ کو جو ہے وہ تباہی کی طرف نہیں لے کے جانا۔ تو ہمیں اس چیز کو جو ہے وہ عوام کو بھی اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے۔ ایسے لوگ جو اپنے ذاتی سیاسی گروہی مقاصد کی خاطر جو ہے وہ لوگوں کو اس بات پہ اکسا رہے ہیں کہ یہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا جائے، جبکہ اس پورے معاملے میں جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ بین الاقوامی طور پہ بھی اور مقامی طور پہ بھی جو ہے وہ پازیٹیو سائڈ کے اوپر جو ہے وہ بہترین کوششیں کر رہی ہے، جنگ بند کروانے کے لیے بھی، اور اس مشکل سے جو ہے وہ عام آدمی کی مشکل کو جو ہے وہ اس کی مصیبت کو جو ہے وہ کم کرنے کے لیے بھی وہ پازیٹیو جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے۔ تو بجائے اس کے کہ اس کی طرف جو ہے وہ رخ کیا جائے اس پروٹیسٹ کا، اور اس پروٹیسٹ کو جو ہے وہ ہم اپنے اندر جو ہے وہ تقسیم پیدا کریں، اپنے آپ کو جو ہے وہ کمزور کریں، ہمیں اس کو ڈائریکٹ کرنا چاہیے اس یعنی جو ہے وہ علت کی طرف یا اس بیماری کی طرف جو کہ اس صورتحال سے پوری دنیا کو دوچار کیے ہوئے ہے، اور وہ یہ جنگ ہے۔ اور یہ جنگ جو ہے جس نے شروع کی ہے اور جس نے اس کو بڑھاوا دیا ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، اس میں پاکستان کی گورنمنٹ کا یا پاکستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ تو ہمیں اس موقع کے اوپر اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک مثبت انداز سے اور ایک باوقار اور پرعزم قوم کے طور پہ جو ہے وہ ہمیں سامنے لانا چاہیے، جس طرح سے ہمیشہ جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو سامنے لائے ہیں، جس کا ریسنٹ مظاہرہ جو ہے وہ پچھلے سال مارکہ حق کے موقع کے اوپر جو ہے وہ ہم سب نے، پوری قوم نے مل کے دیا، اور اس سے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بحران جو ہے یہ ہمارا پیدا کردہ نہیں ہے، اس میں ہمارا کوئی کسی قسم کا عمل دخل نہیں ہے، یہ پیدا کردہ کسی اور کا ہے۔ ہم اس بحران کو ختم کرنے والے اور اس بحران کو ریزالو کرنے والوں میں سے ہیں، ہم فلاح اور خیر کو جو ہے وہ آگے بڑھانے والوں میں سے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح سے ایک پرعزم، ایک
متحد قوم کے طور پہ جو ہے وہ اس کا سامنا کریں گے، آگے بڑھیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس بحران سے بھی ہم ایک بہت ہی باوقار قوم اور ایک باوقار ملک کے طور پہ جو ہے وہ پاکستان دنیا کے اوپر جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ سامنے آئے گا۔